बारसीसा की स्टोरी आप सब ने सुनी। ये स्टोरी यकीन कीजिए जब आपका गुनाह करने का दिल करे इस स्टोरी को जहन में ले आए। बारसीसा वॉज अ ग्रेट वर्शिपर, एक आबिद था बनी इसराइल का। इतना नेक आदमी था कि पूरे बनी इसराइल में उसका चर्चा था, पूरे शहर में उसका चर्चा था। ये सूरह हशर की तफसीर इब्न कसीर में इमाम इब्न कसीर ने बारसीसा का पूरा वाक़या सही हदीस से हमें पेश किया है। तो हुआ ये कि बारसीसा, मैंने जैसा कि बताया, ही वॉज अ ग्रेट वर्शिपर ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला। तो 3 भाई थे, एक बहन के 3 भाई थे, उनकी इकलौती बहन थी। वो आई गेस जिहाद के लिए जा रहे थे या किसी काम के लिए जा रहे थे। आई थिंक देयर वाज अ बैटल गोइंग ऑन, सो दे वर गोइंग फॉर द हॉली वॉर। और जाने से पहले उन्होंने जो अपनी बहन की जिम्मेदारी सौंपी वो बारसीसा को सौंपी। अब उनको ये ट्रस्ट था कि ये बहुत नेक आदमी है तो ही विल टेक केयर ऑफ आवर सिस्टर। अब कोई भी आम आदमी, वो जाहिर है कि वो दीनदार आदमी के बारे में यही सोचता है कि यार शरीफ आदमी है, चलो इससे कोई खतरा नहीं होगा। बारसीसा ने ये रिस्पॉन्सिबिलिटी एक्सेप्ट कर ली और बहुत शाय था, बहुत नेक था। अब देखें, वो उनकी बहन को कभी खाना देने जाता था या कोई चीज़ मंगवानी होती थी तो नॉक करके पूछ लेता था कि आपको कुछ चाहिए। दीज आर फुटस्टेप्स ऑफ शैतान, खुतुवात इस शैतान। और खुतुवात इस शैतान, यकीन कीजिए, इतनी डिसेप्टिव चीज़ है कि वो आपको डायरेक्ट सिन की तरफ नहीं लेकर जाता है। शैतान डायरेक्ट अगर किसी से नाउज़ बिल्ला यानी अल्लाह माफ़ करे जिना करवाना है तो डायरेक्ट नहीं लेकर जाएगा। स्टेप्स हैं, स्टेप बाय स्टेप, छोटा सिन, फिर और सिन, फिर और सिन, और आहिस्ता आहिस्ता दैट अल्टीमेट सिन जिसकी तरफ वो ले जाना चाह रहा है। बारसीसा को उसने वसवसा डाला। टेक अ लुक एट हर, शी लुक्स गुड। आवाज़ तो बहुत अच्छी है ना, बात करना शुरू की, आवाज़ और पसंद आई, दिल में चाहत पैदा हुई, यार ये दिखती कैसी होगी। टेक अ लुक एट हर, देखो, लुक एट हर। हाथ देखता था, जाहिर है उससे दिल किया कि और देखो, और फिर देखा, दिल में और चाहत पैदा हुई, डिज़ायर आई, एक फॉल्स डिज़ायर अराउज हुई। और फिर अंदर जाके दिया कर, बाहर से क्यों देता है, अंदर जाके दिया कर। स्टेप इनसाइड, बी कॉन्फिडेंट मैन, बी बोल्ड, टॉक टू हर, गो इनसाइड। अंदर गया, अंदर जाके बात करना शुरू की, स्टेप बाय स्टेप, आहिस्ता आहिस्ता बातचीत और बढ़ी, फ्रैंकनेस बढ़ी। करते करते फिजिकल रिलेशन कायम हुआ, फिजिकल रिलेशन भी आगे गया और अल्टीमेटली कमिटेड जिना। ट्रू स्टोरी, यू कैन सर्च इट आउट, तफसीर इब्न कसीर। एंड व्हेन ही कमिटेड जिना, बिकॉज ऑफ दैट शी बिकेम प्रेगनेंसी हो गई। अब जो उसके जहन में फियर आया और अब जो उसके जहन में खौफ आया कि अब मैं क्या करूं, रेपुटेशन बचानी है, कैसे रेपुटेशन बचाऊं। देखें, पहले सिन करवाया, सिन करवाने के बाद डीप रिग्रेट में भेजा उसे डिस्ट्रेस कॉज की, और उसके बाद उसको फियर कॉज किया उसकी रेपुटेशन का। दिस इज द एनमिटी, दिस इज द पीक ऑफ एनमिटी। ये छोड़ना नहीं है और एंड तक नहीं छोड़ना है। अभी मैं आपको बताऊंगा कि वो एंड तक कहाँ लेकर गया, अल्लाह माफ करे। वसवसा डाला, फिनिश है, तुम मर जाओगे, तुम फंस जाओगे, तुम्हारी इमेज बर्बाद हो जाएगी। एंड देन अल्टीमेटली ही किल्ड हर, कैन यू बिलीव इट। उसने उस औरत को मार दिया और शी वॉज प्रेग्नेंट इन दैट स्टेट। कैन यू बिलीव इट, मेजर सिन, किसी को मर्डर करना, वो भी इस स्टेट में, मार कर दफना दिया एक जगह। कुछ अर्से बाद भाई आए, भाइयों ने पूछा हमारी बहन कहाँ है। He said, मुझे क्या पता, आई यूज टू लुक आफ्टर हर। फिर अचानक से पता नहीं कहाँ गई, आई हैव नो आइडिया। भाइयों ने यकीन कर लिया शरीफ आदमी है, सच बोल रहा होगा, आबिद है। अब देखें, सबको लड़वाना है ना, और उसको अल्टीमेटली खत्म कराना है बारसीसा को। He came in the dreams of the brothers, और ड्रीम में आके बकायदा बताया कि तुम्हारी बहन को इसने मारा है और फलानी जगह दफन किया। एंड दे वेंट एंड दे फाउंड आउट द डेड बॉडी ऑफ देयर सिस्टर एंड इट वाज एब्सोल्युटली प्रूवन कि इसने मारा है। और उस पर पूरा केस चला और केस से साबित हो गया कि बारसीसा ने इसको कत्ल किया है। एंड देन बादशाह के सामने, उस वक्त का जो बादशाह था, जो भी रूलर था उस वक्त का, उस रूलर के सामने बारसीसा को लाया जाता है। और देन शैतान अपीयर्स इन फ्रंट ऑफ बारसीसा एंड ही सेज टू हिम, मुझे सजदा करो, प्रोस्टेट टू मी, मैं तुम्हें बचा लूंगा। क्या मैं अब तक तुम्हें हेल्प नहीं करता आया, काउंसिल नहीं करता आया? डू इट, सजदा करो मुझे, आई विल सेव यू।
اور پارسیسا نے پینک ہو کے اس کو سجدہ کیا. اینڈ the moment he did prostration, that is the biggest sin, یعنی the moment he did shirk, he said انی اخاف اللہ رب العالمین. شیطان نے اعلان کیا کہ بے شک میں اللہ رب العالمین سے ڈرتا ہوں, میں جا رہا ہوں. اور یہ اسی آیت کی تفسیر ہے, انی اخاف اللہ رب العالمین. یہ اسی میں اس آیت کی تفسیر میں سورہ حشر میں یہ پورا واقعہ لے کر آتے ہیں امام ابن کثیر. کین یو بلیو اٹ؟ کین یو لک ایٹ دا اسٹریٹجی اسٹیپ بائی اسٹیپ. الٹیمیٹلی شرک کی طرف لے گیا اسے, اور اتنا وہ پینک ہو گیا. اس میں اتنے لیسنز ہیں بھائیوں اور بہنوں کہ اگر آپ اس پہ سوچنے کو بیٹھیں, اپنی لائفز کو اینالائز کریں. کیا ایک بندہ پورنوگرافی میں ایسے ہی پڑ جاتا ہے؟ ایک اچھا خاصا انسان, نیک انسان, ایک اچھی خاصی سسٹر, نیک سسٹر, جب ہمیں کاؤنسلنگ کیسز آتے ہیں ہم حیران ہو جاتے ہیں کہ یار اتنا بڑا مسئلہ بن چکا ہے یہ پورن. کیا ایک دم بندہ پورن کی طرف جاتا ہے؟ نہیں. اسٹیپ بائی اسٹیپ. پہلے ہم اپنی گیز کو لوور نہیں کرتے, اپنی نظروں کو کھلا چھوڑ دیتے ہیں, اس سے ڈیزائر پیدا ہوتی ہے. پھر ہم تھاٹس کو سوچتے ہیں, وسوسے آتے ہیں ان کو ریزسٹ نہیں کرتے اور سوچتے ہیں. اس کے بعد امیج سرچ کرتے ہیں جا کے, کوئی چیز کو ٹریگر ہوئی تو امیج سرچ کی. کوئی بات نہیں, میں امیج دیکھ رہا ہوں, میں کون سا پورن دیکھ رہا ہوں, یہ بہانہ, یہ ایکسکیوز. اس کے بعد وہ امیج سرچ کرتے کرتے مزید اس سے زیادہ خطرناک امیج, پھر اس سے زیادہ خطرناک امیج. پھر یہ وسوسہ, تو کام ہی کر رہا ہے نا, کام کے لیے امیج سرچ کر رہا ہے, کیا ہو گیا؟ تو کون سا گناہ کی نیت سے امیج سرچ کر رہا ہے؟ یہ تیرا کام ہے. یہ وسوسہ, یہ ایکسکیوز. پھر اس امیج سرچ کرتے کرتے مزید لیول بڑھا, یہاں تک کہ بندہ نعوذ باللہ وہاں پورن تک پہنچ گیا, اللہ معاف کرے. اور پھر پورن ہیبٹ بنا دیتا ہے, روٹین بنا دیتا ہے. نہیں, یہ کون سا گناہ ہے بھائی, دور ہی ایسا ہے, تم بے بس ہو, تم کچھ نہیں کر سکتے, تمہاری ایڈکشن ہے. یہ بھی ایک وسوسہ ہے کہ یہ تو جی ایڈکشن ہے, تم تو کچھ کر ہی نہیں سکتے, تم تو بے بس ہو. بندے کو جب یہ فیل کرا دیا تم ایڈکٹ ہو, تو بندے نے قابو پانا چھوڑ دینا. انسان نے جو ہے وہ ڈی موٹیویٹڈ ہو جانا ہے, اس نے سیلف موٹیویٹڈ ہی رہنا وہ چھوڑنے کے لیے, کیونکہ اس کو یہ ثابت کر دیا اس نے کہ تم تو گئے گزرے ہو, اب تو تم پھنس چکے ہو. پہلے پھنسایا اور اس کے بعد یہ وسوسہ ڈالا کہ اب تو تم پھنس چکے ہو, اب تو تم ختم ہو. This is the enmity. I know so many youth یونیورسٹی میں گئے, انتہائی نیک ماں باپ کے بچے, انتہائی نیک بچے, نمازیں پڑھنے والے, نمازیں پڑھنے والیاں, حجاب کرنے والیاں, اور گیز کو لوور کرنے والے بچے. اسٹیپ بائی اسٹیپ, یہ کر لے, کوئی بات نہیں, کوئی بات نہیں, انٹرمنگلنگ آف سیکسی سے کیا ہوتا ہے, سارے لگیں, کوئی بات نہیں, ہائی فائیو سے کیا ہوتا ہے, کوئی بات نہیں, یہ کرنے سے, ہینڈ شیک کرنے سے کیا ہوتا ہے, کوئی بات نہیں, میوزیکل کانسرٹس میں جانے سے کیا ہوتا ہے, یہ تو کچھ بھی نہیں. مولوی ایسے بے وقوف ہیں, ہر انٹرٹینمنٹ کے خلاف ہے, مولویوں کو کچھ نہیں پتا, کوئی بات نہیں, لگے رہو. اینڈ آئی ہیو سین کہ لگے رہنے کی وجہ سے لوگ کس اینڈ پہ پہنچ جاتے ہیں. ریئلی گڈ پیپل, ریئلی سنسیئر پیپل, نیک لوگ کی کاؤنسلنگز آئی ہمارے پاس. کس درد میں وہ لوگ ہیں کہ اس طرح کے فٹ اسٹیپس فالو کرتے الٹیمیٹلی دے وینٹ ٹو دیٹ سن. ریلیشن شپ بنا, ریلیشن شپ کے بعد آن لائن بات شروع ہوئی, آن لائن بات شروع ہونے کے بعد ویڈیوز شروع ہوئیں, ویڈیوز شروع ہونے کے بعد چیٹنگ بہت خراب جگہ سائٹ پہ گئی, اور اس کے بعد جاتے جاتے فزیکل ریلیشن شروع ہوا, فزیکل ریلیشن بھی ایکسٹریم پہ گیا, اور اب ناؤ دے آر ان ڈسٹریس, وہ ٹوٹ چکے ہیں. کانٹ یو سی, نظر نہیں آ رہا آپ کو کہ کتنی, مطلب کہ میں حیران ہوتا ہوں کہ ہم اپنے آپ کو عقل والا کہتے ہیں, ہم اپنے آپ کو ویل ایجوکیٹڈ کہتے ہیں, لیکن وین اٹ کمز ٹو ریکگنائزنگ شیطان اینڈ ہز ٹریپس, پتہ نہیں ہمیں کیا ہو جاتا ہے, ہماری عقل کہاں چلی جاتی ہے. سب کے ساتھ ایسے ہے, ہم انسان ہیں. دیکھیں یہ جتنی میں نے سخت لہجے میں باتیں کی ہیں ہماری بھلائی کے لیے. میں بھی انسان ہوں, میں بھی پھسل سکتا ہوں. شیطان انسان کا دشمن ہے, شیطان ہر ایک پہ اٹیک کرتا ہے. شیطان جو ہے وہ ہر ایک کو اس کو اٹیک کرنے کا طریقہ بھی پتہ ہے, اور ہر ایک کو گمراہ کرنے کا بھی طریقہ پتہ ہے. کسی کو وہ فائنینشیل پرابلمس کے جو ہے وسوسے دے گا, کسی کو وہ پکڑے گا
اکنامک میٹرز کے حوالے سے کسی کو وہ پکڑے گا، شادی کے میٹرز کے حوالے سے کسی کو پکڑے گا، ہسبینڈ وائف ریلیشن کے میٹر کے حوالے سے کسی کو وہ پکڑے گا، چائلڈ اور پیرنٹ ریلیشن شپ کے حوالے سے. مطلب اسے ہر ایک کی ویکنس پتہ ہے، ہر ایک کے فیئرز پتہ ہے، اور وہ اس کو اس کے مطابق آ کے پکڑے گا. پلیز بی ویئر، ریمائنڈ کراتے رہا کریں اپنے آپ کو کہ بھیا یو نیڈ پروٹیکشن. آپ ولنریبل ہیں. انسان کو ویک بنایا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ڈیزائرز کے حوالے سے، ٹیمپٹیشنز کے حوالے سے. یہ ٹیسٹ ہے انسان کا. بٹ آن دی ادر ہینڈ وہ انسان جو ان ڈیزائرز کے ہوتے ہوئے بھی ریزسٹ کر جائے وہ فرشتوں سے بھی پھر اوپر ہے. فرشتے بھی مصافحہ کریں اس سے. یہ ہے اصل میں بات. تو میری آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ یس میں ڈرا رہا ہوں اور ڈرانا چاہیے، بٹ اس کا یہ مطلب نہیں آپ مزید ڈی موٹیویٹ ہو جائیں، مزید ڈسکریج ہو جائیں. اس کا مطلب صرف یہ کہ آپ الرٹ ہو جائیں. رادر یو شوڈ بی موٹیویٹڈ ٹو فائٹ شیطان، اینڈ انشاءاللہ یو کین. آل یو نیڈ ٹو ڈو از سیلف بلیف کہ آپ انسان ہیں. اللہ تعالیٰ نے آپ میں بہت ایبلٹیز رکھی ہیں. نمبر 2، with the help of Allah subhanahu wa ta'ala everything will become easy inshallah. Allah will help you. You will be tested but Allah will help you. But be alert. یہ ہے اصل میں بات.